السلام علیکم بھائی جان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ یہ ہمارے پاس ٹیبلٹ ہے، یوز ہے، جاپان یوز ہے، یہ ادھر ہمارے پاس اویلیبل ہے، 1 GB ریم ہے، 16 GB میموری ہے اس کا، اور 3000 روپے ہے، 3000 روپے اس کا قیمت، 3000 روپے فی دانہ۔ یہ ہمارے پاس دوسرے اویلیبل ہے، 2 GB ریم ہے، 32 میموری ہے، سم ہے، ہو سم نان پی ٹی ہے، بس بلاک ہے، 6500 روپے، 6500، 2 GB ریم ہے، 32 GB میموری ہے، 6.6 اس کا ڈسپلے ہے، اپنا جینوئن ڈیکومو ہے، ایکواس ڈیکومو، یہ دیکھ لو، ایکواس شارپ کمپنی آتے ہیں، اوریجنل جاپان کا آتے ہیں۔ اور یہ دوسری سیمپل ہے ہمارے پاس، اس کا بہت زیادہ مال پڑے، انشاءاللہ تمہارے پاس میں دے دوں گا، دو زیادہ پڑے، 9 inch اسکرین ہے، اور 2 GB ریم ہے، 16 میموری ہے، اور 6500، 6500 اس کا قیمت ہے، 6500۔ اور چائنا ہے، یہ چائنا آتے ہیں، اوریجنل کوالٹی آتے ہیں، چائنا لاٹ والا ماتا سے۔ یہ ہمارے پاس بہت اچھا ٹیبلٹ ہے، نپون ٹیبلٹ ہے، اوریجنل، 8 inch ڈسپلے ہے، میموری کارڈ اور ڈال سکتے ہیں، یوز مال ہے، یوز، یہ سب یوز ہے، نیا نہیں آتے ہیں۔ اس کا قیمت ہے 6500 روپے فی دانہ کا۔ یہ اور دانے زیادہ لوگ بچوں کے لیے بڑا سائز چاہیے، 10 inch سائز ہے، ان کیو، 3 GB ریم ہے، 32 میموری ہے، 10500 روپے اس کا قیمت ہے، 10500، 3 GB ریم ہے، 32 میموری ہے، اور میموری کارڈ بھی ہم ڈال سکتے ہیں، 3 GB ریم ہے اس کا اپنا، اور اس میں بھی میموری آتے ہے اپنا۔ یہ بہت نایاب چیز ہے، 2 GB ریم ہے، 16 میموری ہے، بالکل سستا ریٹ ہے تمہارے ویورس کے لیے، 4500 روپے، 2 GB ریم ہے، 16 میموری ہے، اور میموری کارڈ بھی ہم ادھر ڈال سکتے ہیں، اور 4500 روپے اس کا قیمت ہے۔ یہ لیڈیز کلر ہے، لیڈیز کلر بھی ہم یوز کروا سکتے ہیں، بچوں کے لیے بھی ہم یوز کروا سکتے ہیں، اور بہت سستا قیمت ہے اس کا، 4500 فی دانہ کا ہے، 2 GB ریم ہے، 16 میموری ہے۔ یہ سر جی اور اوریجنل چیز لوگ زیادہ پسند کرواتے ہیں، لینو، اس کا اپنا کی لینو نام ہے، زیادہ لوگ سمجھتے ہیں ابھی میں، لینو ٹیبلٹ ہے، اوریجنل چیز ہے، امریکن کمپنی ہے یہ، 2 GB ریم ہے، 16 میموری ہے، 9000 روپے اس کا قیمت ہے، اور میموری کارڈ بھی ہم ڈال سکتے ہیں۔ ہمارے پاس بہت زیادہ پڑے سر جی، مال بہت زیادہ ہے، یہ ہمارا 7 لاٹ کا مال آتے ہیں، بہت سستا ہے قیمت ہے اس کا، اس کا نیا دیکھ لو، 25-30 ہزار روپے اس کا قیمت ہے، اور میں نے تمہارے یوورس کے لیے دیکھ لیا، بس سب غریب لوگ ہیں، 9000 روپے فائنل دے دوں گا سر جی۔ ہمارے پاس اس کے علاوہ ہر قسم ٹیبلٹ اویلیبل ہے، یہ دیکھ لو سر جی، بس ادھر بھی ہم دیکھو، یہ ہمارے پاس یہ بھی اویلیبل ہے، وہ بھی میں، ہمارے پاس ماشاء اللہ بہت زیادہ، ہمارا بڑا کام ہے ان شاء اللہ، زیادہ لوگوں دکانداری کے لیے چاہیے، بچوں کے لیے چاہیے، بس ان شاء اللہ مناسب ریٹ پر دے دوں گا، ہول سیل ریٹ ہے سب، ویورس کے لیے سب ہول سیل ریٹ ہے۔ دوسرا ماڈل ہے یہ والا، 1 GB اور 16 GB ریم ہے، 1 GB روم ہے، اور 16 GB میموری ہے، اور 6 ورژن ہے، یوٹیوب آن لائن کلاس سب کچھ کرے گا، ماڈل بھی اچھی ہے، اور پرائز بھی اس کا بہت سستا ہے، 6000 روپے کا پیس ہے، 6000 کا فائنل، مال بھی بالکل فریش مال ہے میرے پاس، زیادہ ہے ہول سیل کام ہے میرا۔ یہ ہمارا کارڈ ہے، اس کا اپنا واٹس اپ نمبر بھی میں ہمارا ہے، اور انٹرنیشنل ٹیبلٹ اینڈ موبائل ہول سیل ڈیلر ہے، یہ اس کا ہمارا کارڈ کا نمبر ہے سر جی، ہمارا واٹس اپ کے ساتھ رابطہ کر لو۔